बस जी 500-600 रुपये हो जाते हैं। 500-600 यानी 15-16 हज़ार रुपया महीने का। तो बिजली का बिल कितना आया पिछली दफ़ा? बिजली का बिल आया 30,000 रुपये। 30,000 रुपये बिजली का बिल। जी नाज़रीन, इनकी आमदन 15 से 16 हज़ार रुपये और बिजली का बिल आया है 30,000 रुपये। अब आप मुझे बताइए कि ये किस तरीके से अदा करेंगे? इस दफ़ा तो 9,000 रुपये। 9,000 रुपये। 9,000 रुपये और हमारे बल्ब के दो चलते हैं जनाब अली, इतनी ज़्यादा बिल आई है जिसका अंदाज़ा कोई समझ नहीं आ रहा। अच्छा, कितने 3500 थे, कितने 9,000 रुपये साहब ला लो। ये पकवान वगैरह तुसी बेच के कितने बच्चे ने गुजारा करते हैं, दिहाड़ी 500-700 रुपये जनाब, यानी 15,000 रुपये महीने का, जिस पे 9,000 रुपये बिल आ गया। 15,000 रुपये कमाने तो 9,000 रुपये बिल आ गया। फिर उस तो बाद तुम आप साहब ला लो, बच्चे ने गया और बहुत जुल्म हो गया जी, जुल्म हो रहा है। ठीक है, 17,000-18 हज़ार रुपया घर का बिल पे आने 20,000 रुपया हूँ, एक बंदा 3,000 भी नहीं दे सकता, वो कितों देसी। छोटे छोटे बच्चे हैं, रात के 2 बजे भी चली जाती है बिजली, 12 बजे भी चली जाती है। बिल्कुल। बैठ के रोने पड़ने लग जाते हैं। ना रात को आराम है ना दिन को आराम है, बस आप लोग बहुत परेशान। जी नाज़रीन, बिजली की जो यूनिट है उसकी कीमत में तो इजाफ़ा किया जा रहा है, टैक्सों की भरमार की जा रही है, लेकिन इस वक्त जब हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि लोड शेडिंग जारी है। लोड शेडिंग भी है, यूनिट भी महंगी है, टैक्सेस भी हैं। अल्लाह पाक करे कि हमारे गैरत जागे कि हम लोग जितने भी हैं मेरे समेत, ठीक है, ताकि हम लोगों में गैरत आए और हम लोग जो है ना ये रोड बंद करें या कुछ हुकूमत को इस चीज़ का एहसास हो। देखो हरीपुर का आवाम सो रहा है इस टाइम, अच्छा जी, यहाँ पे एहतजाज वगैरह कुछ नहीं है। बिल उठाओ भाई, बिल फाड़ दो, बिल नहीं जमा कराते। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में और अब्टाबाद में लोगों ने फैसला कर लिया कि हम बिल हरीपुर में भी करना चाहिए, बिल नहीं जमा कराते भाई, नहीं जमा कराते। कोई मीटर काटता है वो हफ्ता क्या एहतजाज करे। नाज़रीन इकराम, स्टेडियम के अंदर हमने कुछ लोगों से गुफ्तगू की है। मैं यही गुजारिश करना चाहूँगा हरीपुर में जितने भी VCs के चेयरमैन हैं, जितने भी बल्दियाती नुमाइंदे हैं और जितने भी सियासी अरबाब इख्तियार हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि ये अवाम निकलने के लिए तैयार है। खुदारा आप कोई एहतजाज की कॉल दें, कोई लाए अमल तैयार करें और कोई डेट दें ताकि ये अवाम निकल सके और अपने हक़ के लिए बोल सके। और भी हम लोगों से आइए बात करने की कोशिश करते हैं। यार बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है यार। अच्छा, कितना बिल आया पिछले महीने? हमारा 11,000 रुपये बिल आया, एक सिर्फ एक लेट है, 2 पंखे है। अच्छा, तो तकरीबन महीने में कितनी आमदन हो जाती है आपकी? हमारा यार कभी 400-500 रुपये डेढ़ लगते हैं। अच्छा, यानी 15,000 17,000 इतनी आमदन है उधर आपकी। फिर रोटी का खर्चा को डेढ़ का हो। बड़ी अजीब सी बात है कि जो शख्स 15 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा है, जो एक जज है या जो एक सरकारी मुलाजिम है बड़े अहदे पर, जो 15 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा है, उसकी बिजली तो मुफ्त है, लेकिन इनकी तरह 15,000 रुपये कमा रहा है, उसको 15 और 20 हज़ार बिल देने पड़ जाते हैं। बड़ी अजीब बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका मेज़बान काशिफ़ अली आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं आवाज़ हक़ TV। नाज़रीन इकराम, जहाँ पर मुल्क पाकिस्तान में दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई की सूरत हाल है, वहीं पर बिजली और गैस के बिलों में ज़ालिमाना टैक्सों की भरमार की जा रही है। और सिर्फ़ इतना ही नहीं, दिन ब दिन गैस की कीमतें और बिजली की यूनिट्स की कीमतों में भी इजाफ़ा किया जा रहा है और हर आए दिन बिजली के बिलों में एक नया टैक्स देखने को मिलता है। तो गुज़िश्ता कुछ दिन कबल मीरपुर आज़ाद कश्मीर में मसाजिद में ऐलान किए गए, वहाँ पर लोगों ने भरपूर एहतजाज किया और ये फ़ैसला किया गया कि हम बिजली का बिल जमा नहीं करवाएंगे, यानी इस अगस्त के महीने का जो बिजली का बिल आएगा वो हम जमा नहीं करवाएंगे, बिलों को जला दिया जाएगा। और अगर वापडे का कोई एहलकार मीटर उतारने के लिए आएगा तो उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और इसी तरीके से कुछ देर कबल एबटाबाद नवा शहर में भी ये फ़ैसला किया गया है आवाम की तरफ से कि यहाँ पर बिजली के बिलों को जमा नहीं करवाया जाएगा। अगर वापडे का कोई एहलकार आकर किसी के घर से मीटर उतारेगा तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। अब इंतज़ार इस बात का है कि हमारे ज़िला हरीपुर में कौन उठता है, कौन एहतजाजी तहरीक का आगाज़ करता है और आवाम कितना साथ देती है। इस हवाले से आज हम मौजूद हैं हरीपुर के क्रिकेट स्टेडियम में। मुख्तलिफ़ लोगों से भी जानेंगे कि क्या वो एहतजाज का हिस्सा बनेंगे। अगर हरीपुर में कोई एहतजाजी तहरीक शुरू की जाती है तो क्या आवाम अपने बिलों को जलाएगी या यूँ ही जुल्म बर्दाश्त करती रहेगी और जुल्म सहती रहेगी। मैं यहाँ पर एक शेर पढ़ना चाहूँगा कतील शफ़ाई साहब के, जो कि हरीपुर के ही थे, कि दुनिया में कतील उस जैसा मुनाफिक नहीं कोई, दुनिया में कतील उस जैसा मुनाफिक नहीं कोई, जो जुल्म तो सहता है बगावत नहीं करता। मैं आवाम से गुजारिश करता हूँ
کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں اور بجلی کے بلوں میں ظالمانہ ٹیکسوں کی بھرمار کی جا رہی ہے، تو خدا کے لیے میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں کہ اپنے حق کے لیے نکلیں، اپنے حق کے لیے بولنا سیکھیں۔ جو قومیں بیدار ہوتی ہیں، زندہ ہوتی ہیں، وہ اپنے حق کے لیے ضرور بولتی ہیں۔ آئیے عوام سے ان کی رائے جانتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ اگر ہری پور میں کوئی احتجاجی تحریک شروع ہوتی ہے تو کیا یہ اس کا حصہ بنیں گے؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ اللہ کا احسان ہے، بالکل خیرات ہے، تم ٹھیک ہو؟ الحمدللہ۔ اچھا، ابھی ایبٹ آباد میں اور میر پور میں لوگوں نے یہ اعلان کیا کہ ہم بجلی کے بل جمع نہیں کروائیں گے جب تک سستی نہیں ہوگی بجلی۔ نہیں، یہ تو بالکل صحیح کہہ رہے ہو۔ آج کل جو ہے نا غریب آدمی کدھر سے پورے کرے؟ ہری پور میں بھی یہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے، ہری پور کو ہر کس کو یہ ہونا چاہیے، ایسے نکلے بال روڈوں کے اوپر۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی احتجاجی تحریک شروع ہوتی ہے، لوگ نکلتے ہیں، آپ نکلیں گے؟ ہاں انشاءاللہ تعالیٰ نکلیں گے، ہم بالکل نکلیں گے۔ پہلے جھنڈا ہم اٹھا لے گا، نکلے گا اس کی۔ ابھی ہمارا خود تقریباً سے 15-20 ہزار روپے بل آیا ہوا ہے۔ ہمارا 2 بیٹے جو ہے نا وہ سیل مین ہے، گھر کرایہ کا ہے، 12,000 روپے ہم کرایہ دیتے ہیں مہینے کا، کدھر سے پورا کر لیں؟ بالکل ایسا آٹھا پورا نہیں ہوتا ہے۔ بالکل۔ جی ناظرین، ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا احسان، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ۔ اچھا، ایبٹ آباد میں اور میر پور میں ایک تحریک شروع کی گئی ہے بجلی کے بلوں کے خلاف کہ جب تک ان بلوں سے ظالمانہ ٹیکس کو ختم نہیں کیا جائے گا اور بجلی سستی نہیں کی جائے گی، ہم بجلی کا بل جمع نہیں کروائیں گے۔ تو کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہری پور میں یہ تحریک شروع ہونی چاہیے یا نہیں؟ ہری پور میں تو اس لیے تحریک شروع ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس تربیلا ڈیم ہے، ہمارا حق ہے اس پہ۔ ہمارے لیے تو آدھا سے آدھا بل ہونا چاہیے۔ اگر پورے پاکستان میں اگر یونٹ اگر 20 روپے کا لگا رہے ہو، 7 کا لگا رہے ہو، تو اس کا نصف ہونا چاہیے، نصف بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے ضلع میں ڈیم ہے جو پاکستان کی 3 عیسائی جو نام یونٹ دے رہے ہیں، بجلی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ہماری زمین پہ جو ہمارا ڈیم بنا ہوا ہے جہاں سے بجلی پیدا ہو رہی ہے، جسے پاکستان کی معیشت و کمر بنی ہوئی ہے، ریڑھ کی ہڈی بنی ہوئی ہے، اس عوام کو اگر ریلیف نہ ملے تو پھر کس کو ملے؟ بالکل ایسا ہی۔ تو اگر ہری پور میں کوئی اس طرح کی تحریک شروع ہوتی ہے، بالکل ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے۔ اس تحریک میں سیاسیوں کو ٹارگٹ کرنا چاہیے، عام عوام کو اٹھنا چاہیے اور سیاسیوں کو ٹارگٹ چاہیے۔ اور عوام کو اپنی سیاسیوں کو ٹارگٹ کرنا چاہیے کہ آپ ہمارے لیے بولتے کیوں نہیں ہو؟ آپ ووٹ مانگنے ہمارے پاس آتے ہو، ٹھیک ہے نا، تو آپ ہمارے لیے آگے بولتے نہیں ہو، عوام پر خاموش ہو جاتے ہو، ووٹ لے کے پھر وہاں پر آپ لوگوں پر منہ پہ پٹیاں بن جاتی ہیں، پتہ نہیں کون سے مفادات آپ کے سامنے آ جاتے ہیں، اپنی ذاتی مفادات لے لیتے ہو، عوام کی مفادات پر خاموش ہو جاتے ہو۔ اس حکومت کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ حکومت تو یہ تو کوئی حکومت ہی نہیں ہے، یہ تو حکومت جو نا سمجھو کہ اس کو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے، کسی کہنے کے قابل ہے ہی نہیں ہے حکومت تو، ٹھیک ہے نا۔ عوام کو اٹھنا چاہیے اپنے حق کے لیے، اور ہزاری کے صوبے کو اس لیے اٹھنا چاہیے کہ تربیلا ڈیم پاکستان کے دنیا کی دوسرے تیسرے نمبر ڈیم پہ آتا ہے۔ اتنی بجلی بنا رہا ہے کہ پاکستان کی 3 حصوں کو بجلی دے رہا ہے، تو اس میں ہمیں بھی اگر ریلیف نہ ملے، ہزارہ کو ریلیف نہ ملے، ہری پور کو ریلیف نہ ملے، تو پھر تو میرے خیال سے ڈیم ہی نہیں ہونا چاہیے پھر۔ جی بالکل، ناظرین کا کہنا ہے کہ ہری پور میں تو خاص طور پہ ریلیف ملنا چاہیے، کیونکہ یہاں پہ تربیلا ڈیم ہے اور تربیلا ڈیم کی وجہ سے ایک خاصی تعداد میں مقدار میں بجلی پیدا ہوتی ہے۔ آئیے اور لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے، آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ۔ اچھا، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجلی کے بلوں میں ظالمانہ ٹیکس کی بھرمار کی جا رہی ہے اور یونٹ بھی دن بدن مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہے، تو مختلف شہروں میں پاکستان کے میر پور میں، ایبٹ آباد میں یہ اعلان کیا گیا کہ ہم بجلی کے بل جمع نہیں کروائیں گے، احتجاج شروع کر دیا گیا۔ بالکل، کیا سمجھتے ہیں ہری پور میں بھی احتجاج ہونا چاہیے؟ یہی بات ہے جی، بالکل۔ ہم تھوڑی دیر پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ لوگوں نے مطلب کسی شہر میں بھی، کسی گاؤں میں بھی اس کے خلاف ایکشن نہیں ہوا۔ کچھ لوگ جو افورڈ کر رہے ہیں وہ جمع کروا رہے ہیں، غریبوں کا مطلب بالکل حق مارا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو دیکھیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، فار ایگزامپل 20 سے 25 ہزار جن کی تنخواہ ہے، فار ایگزامپل 10,000 ان کا بل آ جاتا ہے، 10,000 جمع کروائیں گے، بچوں کو کیا بھوکا ماریں گے اس کے علاوہ، یا مطلب راشن نہیں لائیں گے گھر کے لیے۔ تو اس کا حل یہی ہے کہ سارے لوگ سراپا احتجاج ہوں پورے ملک میں، بل نہ جمع کروائے جائیں، تو مطلب کچھ حل ہو سکتا ہے اس کا۔ اگر کوئی احتجاج شروع کیا جاتا ہے ہری پور میں تو آپ اس کا حصہ بنیں گے؟ انشاءاللہ ضرور۔ ناظرین اکرام، اسٹیڈیم کے اندر ہم نے کچھ لوگوں سے گفتگو کی ہے۔ میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا ہری پور میں جتنے بھی VCs کے چیئرمین ہیں، جتنے بھی بلدیاتی نمائندے ہیں اور جتنے بھی سیاسی ارباب اختیار ہیں، ان سے میری گزارش ہے کہ یہ عوام نکلنے کے لیے تیار ہے۔ خدا را آپ کوئی احتجاج کی کال دیں، کوئی لائحہ عمل تیار کریں اور کوئی ڈیٹ دیں تاکہ یہ عوام نکل سکے اور اپنے حق کے لیے بول سکے۔ اور بھی ہم لوگوں سے آئیے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جتنی بھی مہنگائی ہے نا جی بلوں کے خلاف، غریب آدمی کیا کرے؟ 1000 روپے دیہڑے، ٹھیک ہے، 30,000 روپے 20,000 روپے بل بھیج دیں،
جی اگر ایک آدمی جو ہے کہ 1000 روپے دی دیہڑ کما کے آندا ہے وہ بچیاں کھلاوے یا بل دے. بالکل. اس تو علاوہ غریب آدمی جو ہے کہ وہ مزدوری ہے ہی نہیں ہے تے لہذا وہ بل کتوں دے سی. اگر کوئی احتجاج ہوتا ہے ہری پورے پہ تسی نکل سو اپنے حق واسطے؟ میں اتنے کون نکلدا نہیں اگر تسی نکلو نا تسی آغاز نہیں چلو میں تے نکل ساں میرے پیچھے 10 آدمی نکل سن یہ اپنے سنو اگر میں ایک نکلنا میرے نکلنے نال پیچھے 10 آدمی تے نہیں نکلتے وہ مزدوری ویسن یا میرے پیچھے ویسن سارے نکلنا پیسے مگر مسئلہ یہ کہ میرے ایک ہی پیچھے 10 آدمی نہیں چل سکتے نا. وہ غریب آدمی وہ اپنی مزدوری کر سی یا میرے پیچھے جڑ سی. یہ پہلے میں دس سب تو بڑی چیز ہے کہ اگر غریب آدمی دیہڑ لانے ہیں جو لے یا عوام پیچھے نکلے اتنے عوام 1 to all ساری نکلے تو پھر مسئلہ بن گیا نا. جی بالکل. تے اگر میرے ایک ہی نال مسئلہ ہے تو میں کلا چسا نال تے چلا جاتا. مطلب اگر احتجاج ہوتا ہے باقاعدہ روڈ بن گیا جہاں سارے لوگ نکلتے ہیں عوام نکل دی ہے بالکل. جتنے 10 آدمی نکلتے ہیں اتنے دیکھو 10 اور بھی کھڑے ہو جائیں. اسی طرح ٹھیک ہے. جی ناظرین ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہے آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے ٹھیک ٹھاک شکر اللہ. اچھا جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجلی کے بل کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہے اور ظالمانہ ٹیکسوں کی بھرمار کی جا رہی ہے. تو مختلف شہروں میں احتجاج کیے جا رہے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم بجلی کا بل جمع نہیں کروائیں گے. کیا سمجھتے ہیں ہری پور میں بھی کوئی اس طرح کی تحریک شروع ہونی چاہیے؟ جی ہونی چاہیے. اس دفعہ بل زیادہ ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی اس طرح کا احتجاج کیا جاتا ہے اور یہ فیصلہ ہوتا ہے ہری پور کی عوام کی طرف سے کہ ہم بجلی کا بل جمع نہیں کروائیں گے تو آپ اس کا حصہ بنیں گے؟ ہاں ان کے ساتھ شامل ہیں. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ احتجاج میں شرکت کریں گے. ٹھیک ہے. کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اس حکومت کو؟ حکومت یہی ہے کہ اتنے بل ہم نہیں ادا کر سکتے. ٹھیک ہے. کیونکہ جو پہلے بل آتے تھے اس سے ڈبل آ رہے ہیں. صحیح ہے. تو اس دفعہ کتنا بل آیا بجلی کا؟ جو 15,000 آتا تھا اس دفعہ 30,000 آیا ہے. یعنی ڈبل ہو گیا بل. جو گیس کا بل 80,000 آتا تھا 1.5 لاکھ روپے بل بھیجا انہوں نے. اچھا. اتنا نہیں افورڈ نہیں کر سکتے ہم لوگ. جی ناظرین بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ریسٹورینٹ چلا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کا بل ہم افورڈ نہیں کر سکتے. تو ایک غریب آدمی جو دیہڑی لگاتا ہے ایک ملازم طبقہ جو 15-20 ہزار 30 ہزار تنخواہ لیتا ہے تو وہ 30 ہزار بجلی کا بل کس طرح افورڈ کر سکتے ہوں گے. جی ناظرین اکرام ایک بزرگ شہری میرے ساتھ موجود ہیں جو کہ یہاں ریلوے روڈ میں فروٹ کی ریڑھی لگا رہے ہیں. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی آمدن کتنی ہے اور ان کا بجلی کا بل کتنا ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا ریسا جی ٹھیک ہو؟ بجلی کا بل کتنا ہے اس دفعہ؟ اس بار 80 ہونا راتی فدری آنے والے. پچھلے مہینے کتنا ہے؟ پچھلے مہینے 35 روپیہ ہے. تو آمدن کتنی ہوگی دساں دی؟ آمدن یہی ہے 300 روپیہ دیہڑی ہونا ہے اکیلے بچوں بچنا یہی. اچھا تو کیا سمجھتے ہو 3500 روپے جو بل آیا دساں دا وہ گھٹ آیا ہے یا زیادہ آیا ہے پہلے دی بنسبت؟ پہلے کتنا بل آتا ہے؟ پہلے 700 بھی آنا رہا 500 بھی آنا رہا. ٹھیک ہے. تو کار کتنے پکھے چلاتے ہو؟ ایک پکھا لانے ہیں 2 پکھے لگے وقتی طور پہ. اچھا. پر راتی لانے ایسا ایک ہی. صحیح ہے. ایک بلب لانے. ایک بلب لانے. ہاں ایک کمرہ استعمال. اور اس سے 3500 روپے بل آیا ہے. 3500. جی ناظرین ان کے کہنے کے مطابق 3500 روپے ان کا بل آیا ہے جو کہ ان کے کہنے کے مطابق جو یہاں پہ ایک ریڑھی لگا کے 200-300 روپے دن میں کماتے ہیں اور 3500 روپے بل یہ افورڈ نہیں کر سکتے. صرف ایک پنکھے کا 3500 روپے بل ان کے مطابق یہ افورڈ نہیں کر سکتے. جی ناظرین ایک اور بزرگ شہری میرے ساتھ موجود ہیں. آئیے بجلی کے بلوں کے حوالے سے ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے جی ٹھیک ہو؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ ٹھیک ہیں خیریت سے؟ آپ کو جیسا کہ پتہ ہے کہ بجلی کے بل بہت زیادہ آ رہے ہیں اور ان میں ٹیکسز بھی لگائے جا رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں اگر کوئی احتجاج کیا جاتا ہے ہری پور میں تو آپ نکلیں گے؟ ہاں جی انشاءاللہ کیوں نہیں نکلیں گے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں رات کے 2 بجے بھی چلی جاتی ہے بجلی 12 بجے بھی چلی جاتی ہے. بالکل. بیٹھ کے رونے پڑنے لگ جاتے ہیں. نہ رات کو آرام ہے نہ دن کو آرام ہے. بس لوگ بہت پریشان. جی ناظرین بجلی کی جو یونٹ ہے اس کی قیمت میں تو اضافہ کیا جا رہا ہے ٹیکسوں کی بھرمار کی جا رہی ہے لیکن اس وقت جب ہم پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے. لوڈ شیڈنگ بھی ہے یونٹ بھی مہنگی ہے ٹیکسز بھی ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ مختلف شہروں میں ایبٹ آباد میں اور میر پور میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس مہینے کا جو بل آئے گا ہم اس کو جمع نہیں کروائیں گے. اگر ہری پور میں یہ فیصلہ ہوتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ ہم لوگوں کے ساتھ ہے سب جتنے لوگ نکلیں گے ہم ان کے ساتھ. ٹھیک ہے بہت شکریہ. بالکل سے لے رہے ہیں کوئی اس پر حساب کتاب بھی نہیں. یونٹ کا کوئی حساب نہیں ہوتا بھائی کس طرح یونٹ لگاتے ہیں. ہم کو تو کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی.
مختلف شہروں میں ایبٹ آباد میں میرپور میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس مہینے کے جو بجلی کے بل آئیں گے ہم جمع نہیں کروائیں گے. اگر ہری پور میں اس طرح کی کوئی تحریک شروع ہوتی ہے؟ تحریک تو ابھی شروع نہیں ہوئی لیکن لوگوں کا ذہن ہے جی، لیکن مجبور ہیں لوگ بیچارے غریب آدمی ہیں. اگر شروع ہو جاتی ہے تو آپ کیا تو ہم کریں؟ شریک ہوں گے انشاءاللہ. کیوں یہ ظلم ہو رہا ہے؟ بالکل یہ ظلم ہے. ظلم کے خلاف تو سب لوگوں کو جمع ہونا چاہیے نا. ٹھیک ہے. نہیں ہے بجلی نہیں ہے نا ابھی. جی ہاں، مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے تو بجلی غائب ہے. ابھی آپ دیکھ لو ٹائم دیکھ لو. جی بالکل. 6:55 پر جماعت ہوئی ہے. جماعت میں ہی تھے اور بجلی غائب. پیسے بھی مرضی کے لے رہے ہیں. ایک ابھی دیکھو نا لوگوں کے پاس جا کر دیکھو. کسی کا 50,000 بل ہے, کسی کا 35,000 ہے, کسی کا 25,000 ہے. ہمارے گھر میں صرف ایک بلب جلتا ہے, صرف ایک بلب. گھر بند پڑا اس کا بھی 1,800 بل آ گیا. بند گھر کا میٹر بند ہے. شام کو ایک سیور انرجی لگاتے ہیں. اچھا. جس کا جو 1,800 پہ بل دیے. اچھا ظلم ہے. بس اللہ پاک رحمت کرے. جی ناظرین, محمد اسلام صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر ہے. آپ؟ اچھا, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجلی کی قیمت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے اور ٹیکسوں کی بھی بھرمار ہو رہی ہے. جی. تو مختلف شہروں میں یہ تحریک شروع کی گئی ہے کہ اس مہینے کے بل ہم جمع نہیں کروائیں گے ایبٹ آباد میں, آزاد کشمیر میں. جی. اگر ہری پور, کیا سمجھتے ہیں ہری پور میں اس طرح کی تحریک ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے, اس طرح کی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اگر عوام ہی نہیں کریں گے تو پھر یہ تو ظلم بڑھتا جائے گا. پھر یہ 100 روپے یونٹ تک پہنچ جائیں گے. بالکل. اگر اس طرح کی کوئی تحریک شروع ہوتی ہے تو آپ ساتھ دیں گے؟ جی انشاءاللہ. میں تو پہلے بھی ساتھ تھا, اب بھی ساتھ. ٹھیک ہے. کیا پیغام دینا چاہیں گے اس حکومت کو؟ حکومت کو یہی پیغام ہے کہ یہ ظلم بند کیا جائے. ٹھیک ہے. بجلی ہے, گیس کے بل ہیں, اور جو بھی مہنگائی سر آٹا ہے اور دوسری اشیاء جو ضروری اشیاء ہیں ان پہ ٹیکس کا خاتمہ کیا جائے. ٹھیک ہے. تو یہی پیغام ہے. جی ناظرین, پچھلے 3 گھنٹوں سے ہم یہاں پہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں اور یہاں پہ ریلوے روڈ پر اور ہری پور کے مختلف حصوں میں لائٹ غائب ہے. یونٹ بھی مہنگی ہے اور ٹیکسوں میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے اور عجیب و غریب قسم کے ٹیکس لگائے جا رہے ہیں, لیکن بجلی ہے کہ آنے کا نام و نشان نہیں لے رہی. آئیے اور لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں. جی ناظرین, ایک نوجوان شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے بجلی کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, شکر ہے. اچھا, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجلی بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہے اور بجلی کے بلوں میں ٹیکسز بھی بہت زیادہ لگ رہے ہیں. بالکل. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ یہ تو غلط ہے نا, بہت زیادہ غلط ہے. اس کا علاج ایک ہے, اس کا علاج ہے. دیکھو ہری پور کا عوام سو رہا ہے اس ٹائم. اچھا جی. یہاں پہ احتجاج وغیرہ کچھ نہیں ہے. بل اٹھاؤ بھائی, بل پھاڑ دو, بل نہیں جمع کراتے. میرپور, آزاد کشمیر میں اور ایبٹ آباد میں لوگوں نے فیصلہ کر لیا کہ ہم بل ہری پور میں بھی کرنا چاہیے. بل نہیں جمع کراتے بھائی, نہیں جمع کراتے. کوئی میٹر کاٹتا ہے وہ ہٹا کے احتجاج کرے. پورا ملک کر رہے ہیں. ہری پور میں یہ جو ابھی اگر قرضہ ملک پہ زیادہ ہو گیا ہے تو قرضہ غریب نے تو نہیں لیا ہے نا. تو آپ اس طرح کرو, یہ جو بڑے وہ جو گاڑیوں والے پھر رہے ہیں ان کے ٹیکس یہ جو پروٹوکول ہے یہ ختم کریں. ان کا فری ڈیزل ہے وہ ختم کریں. وابٹا والے یہ جو اہلکاروں کو فری بجلی ملتی ہے وہ ختم کریں. وہاں سے قرضہ اتر جائے گا. غریب کی جو ہے نا ان کا شلوار اتار کے سر پہ باندھنے والی بات ہے. صحیح ہے, یہ چیز غلط ہے. اگر ہری پور میں کوئی احتجاجی تحریک شروع ہوتی ہے آپ ساتھ دیں گے؟ پہلے نمبر پہ میرا نام لکھو. میں سب سے پہلے, یہ ابھی بھی چوک میں کھڑا ہوں, کل بھی اسی ٹائم چوک میں کھڑا ہوں گا. ہاں بالکل. جی ناظرین, ایک اور بزرگ شہری میرے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ شکر الحمدللہ. اچھا, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجلی کی قیمت میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے اور بجلی کے بلوں میں ٹیکسز بہت زیادہ ہو گئے ہیں. جی. تو مختلف شہروں میں, ایبٹ آباد میں اور آزاد کشمیر میں دیکھنے میں آیا کہ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بجلی کا بل جمع نہیں کروائیں گے. جی. کیا سمجھتے ہیں اس طرح کا احتجاج بس اللہ پاک کرے کہ ہمارے غیرت جاگے کہ ہم لوگ جتنے بھی ہیں میرے سمیت, ٹھیک ہے, تاکہ ہم لوگوں میں غیرت آئے اور ہم لوگ جو ہے نا یہ روڈ بند کریں یا کچھ حکومت کو اس چیز کا احساس ہو کہ ایک غریب آدمی جو دن میں 1000 روپیہ کماتا ہے سسک کے, اور وہ جب بل آ جاتے ہیں تو وہ رات دن یہی سوچتا ہے کہ یہ بل کہاں سے ادا کریں. اب میرے جو ہے نا یہاں پہ ایک کرائے کی دکان ہے اور میرا یقین کرو کتنا حالات خراب ہوئے ہیں, لیکن حکومت کو اس چیز کا بالکل کوئی احساس نہیں ہے. کتنا بل آیا ہے آپ کی دکان؟ 11,500 روپیہ. 11,500 روپے؟ جی. اچھا, پہلے کتنا آتا تھا؟ پہلے نارمل جو ہے نا یہی ہے کہ کبھی 4.5 کبھی 3 3.5 تقریباً اس حساب سے. یہ 2 مہینے ہو گئے ہیں,
2 महीनों के अंदर, पिछले दफ़ा भी जो है ना 11,500 रुपया, इस दफ़ा भी यही है। ठीक है। तो इसमें पता क्या, हम लोग अगर आवाम जो है ना, मुल्क होती है आवाम से, ऐसे ही तो अगर मुल्क खाली हो तो आवाम ना हो तो वो मुल्क भी कोई मुल्क नहीं है। तो खुदा के लिए मैं आप लोगों के आगे रिक्वेस्ट करता हूँ, तमाम मुसलमानों के आगे, अंदर ख़ास करके मुसलमान जो हमारे सिर्फ नाम के रह गए हैं अलग, तो हर बिल के अंदर, हर मस्जिद के ऊपर आप देख लें कि आप टीवी का जो है ना, आप लोग जो है ना वो दे रहे हैं, क्या नाम है, टीवी का जो है ना लाइसेंस है, तो लाइसेंस की कंपनी जिस तरह पहले थी इस तरीके से हो। और जो लोग आप लोग ये कर रहे हो, ये मत सोचें कि आप जब अल्लाह की अदालत में जाएंगे तो आप वहाँ जो है ना बख्शे नहीं जाएंगे। आप लोग जो गरीब हो, मतलब मिनिस्टर के बाद जो है ना जितनी भी हम लोग नीचे के तबके लोग हैं, तो आप लोग ये सिर्फ़ और सिर्फ ये कीड़ा मकोड़े समझते हैं हम लोगों को। तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक आज़ाद मुल्क है और ये काज़ी आज़म ने बनाया था और उसके कोई कानून, कोई हर चीज़ है। इस तरीके से रखें कि ताकि जो है ना एक मुसलमानों का नाम हो। ठीक है जी। नाज़रीन, इन बुज़ुर्गों की बात से मुझे एक बात याद आई है, इन्होंने तवज्जो दिलाई इस तरफ कि मसाजिद के बिलों में टेलीविज़न की फ़ीस लगकर बिजली के बिलों में आ रही है। ये कहाँ का इंसाफ है, मुझे आप सिर्फ इतना बताएं। और अभी तो रेडियो का टैक्स भी शुरू हो गया है। जो रेडियो मैंने सुना था या मेरे आबा व अजदाद ने सुना था या इन बुज़ुर्गों ने सुना था, उस रेडियो का जो टैक्स है वो अभी बिजली के बिलों में लग के आ रहा है। बड़ी अजीब सी बात है कि जो शख्स 15 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा है, जो एक जज है या जो एक सरकारी मुलाजिम है बड़े ओहदे पर, जो 15 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा है, उसकी बिजली तो मुफ्त है, लेकिन जो मेरी तरह इनकी तरह 15,000 रुपये कमा रहा है, उसको 15 और 20 हज़ार बिल देने पड़ जाते हैं। बड़ी अजीब बात है। आइए और लोगों से गुफ्तगू करते हैं। जी नाज़रीन, एक और शहरी मेरे साथ मौजूद है, आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जी? ठीक है, आप खैरियत से हैं? अच्छा, जैसा कि आपको पता है कि बिजली की कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है और बहुत जुल्म हो गया है जी, जुल्म हो रहा है। ठीक है। 17,000-18,000 रुपया घर का बिल पे आने, 20,000 रुपया हूँ, एक बंदा 3,000 भी नहीं दे सकता, वो कितों देसी? ठीक है, जुल्म है ना, आवाम जुल्म कर रही है गवर्नमेंट साढ़े ना। अच्छा, मुख्तलिफ शहरों में ये फ़ैसला किया गया है, अब्टाबाद में, मीरपुर में, कि इस महीने के जो अगस्त के बिल बिजली के आएंगे हम इनको जमा नहीं करवाएंगे। तो हरीपुर में भी इस तरह होना चाहिए? नहीं, वो इंशाल्लाह क्यों नहीं होगा। अगर इस तरह की तहरीक चलती है तो आप साथ देंगे? सब होएंगे ना, क्यों नहीं, सब साथ है ना, क्यों नहीं होंगे। ठीक ये है। हमारा एक कलम बस तक नहीं, सब लोगों की ज्यादती है, सब लोगों के साथ। ठीक है। जुल्म है, ये किधर से देंगे बिल? ऐसा ही बच्चों की रोटी पूरी करेंगे तो बिल देंगे, ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। ठीक है। देखो ना, अगले महीने और ज़्यादा हो गए। ऐसा ही अभी यूनिट और महंगी हो गई 5 अभी देखो ना, और पिछले महीने मेरा बिल आया है 6,500, इस महीने आया है 17,500 घर का बिल। इतना हो किधर से देंगे? 50 हज़ार रुपया, 48,000, 40,000 रुपये लोगों का बिल आया हो किधर से देंगे? वो चोरी करेंगे, डाके कर मारेंगे, क्या करेंगे? जुल्म है ना, ये चीज़ जो है बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। ठीक है। इस चीज़ में हम लोग नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा? ऐसा ही ये सब लोग जो है ना एकदम इकट्ठे हो सुनते तो ही काम है। जी बिल्कुल नाज़रीन, जैसा कि अभी इन्होंने बताया कि अगर आवाम नहीं बोलेगी अपने हक़ के लिए तो कौन बोलेगा? वो तो और जुल्म करते रहेंगे। मेरी आवाम से गुजारिश है कि खुदारा अपने हक़ के लिए निकलें। सियासी कायदीन से गुजारिश है, हरीपुर की VC चेयरमैन से गुजारिश है, मेरी बलदियाती नुमाइंदों से गुजारिश है कि कोई एहतजाजी तहरीक चलाएँ। आज मैं निकला हूँ, 4-5 घंटे हो गए, लोगों की राय ले रहा हूँ। तकरीबन 100% लोगों का ये कहना है कि हम एहतजाज में शरीक होंगे। आवाम निकलने के लिए तैयार है, बस कोई कदम उठाने वाला हो। जी नाज़रीन, कुछ और शहरी मेरे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि आपको पता है कि बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बिजली की कीमत में भी इजाफा हो गया है और टैक्स भी लग रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्स लग रहे हैं बिजली के बिलों में। क्या समझते हैं? यार बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है यार। अच्छा, कितना बिल आया पिछले महीने? हमारा 11,000 रुपये बिल आया, एक सिर्फ एक लेट है, 2 पंखे है। अच्छा, तो तकरीबन महीने में कितनी आमदन हो जाती है आपकी? हमारा यार कभी 400-500 रुपये डेढ़ लगते हैं। अच्छा, यानी 15,000 17,000 इतनी आमदन है उधर आपकी। फिर रोटी का खर्चा को डेढ़ का हो, घर लेके जाओ, बीमार हो जाते हैं बंदा। जी नाज़रीन, अगर इनकी आमदन 15 से 17-18 हज़ार रुपये के दरमियान है और 11,000 रुपये बिजली का बिल आ जाएगा, तो ये अपने घर का निज़ाम किस तरीके से चलाएँगे? अपनी फैमिली को क्या खिलाएँगे, ख़ुद क्या खाएँगे, अपने घर का निज़ाम किस तरीके से चलाएँगे? अच्छा, मुख्तलिफ़ शहरों में ये तहरीक शुरू हुई है कि इस महीने जो बिजली का बिल आएगा वो लोग जमा नहीं करवाएंगे। अब्टाबाद के लोगों ने फैसला किया, इसी तरीके से मीरपुर, आज़ाद कश्मीर के लोगों ने।
क्या समझते हैं हरीपुर में भी इस तरह होना चाहिए? इस तरह का हो जाएगा तो अच्छा है, बहुत अच्छा। अगर इस तरह हो जाए तो आप साथ देंगे? क्यों नहीं देंगे। ठीक है जी। नाज़रीन, कुछ और शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे जानते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस मुतालिक? बिजली के बिल मैं तो ये कहूँगा कि बहुत आवाम के साथ सरासर नाइंसाफ़ी है। ठीक है। बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। चले अगर हम कहते हैं कि PTI की हुकूमत थी या नून लीग की हुकूमत थी या PDM की हुकूमत थी, अभी तो किसी की भी हुकूमत नहीं है। ये जो निगरान हुकूमत आई है, ये अपनी शाह खर्चे क्यों नहीं कम करती? जी। जो मुफ्त पेट्रोल इस्तेमाल हो रहा है, डीजल इस्तेमाल हो रहा है, जो बिजली जा रही है, जजों को जा रही है, सरकारी इदारों को जा रही है, इसी सब्सिडी को अगर ख़त्म कर दिया जाए तो ये यूनिट आपका 2 रुपये 3 रुपये में आ जाता है। ऐसे ही। तो सवाल मेरा ये बनता है कि पाकिस्तान में तो बिजली की कमी नहीं है, 50,000 मेगावाट बिजली बन रही है। तो मसला ये मुफ्त जो जा रही है, इसने आवाम की कमर तोड़ के रख दी है। मतलब इसका मतलब ये कि खा मैं रहा हूँ और मेरी जगह आप पैसे दे रहे हैं। ऐसे ही। मेन मसला ये, इसका हल ये है कि जो लोग इस्तेमाल करें बिजली को, फजूल जज इस्तेमाल करें, जो सरकारी इदारे इस्तेमाल करें, ठीक है। अभी निगरान हुकूमत है, उसका मतलब है कोई सियासी अमल दखल नहीं है। वो आवाम को रिलीफ दे। उनको पता है कि भाई वहाँ पे बोझ बढ़ रहा है, महंगाई हर तरफ ज़्यादा है। एक गरीब बंदा जैसे आपने देखा, ये 14,000 12,000 इसका आमदन है, तो ये खाएगा भी, 11,000 इसका बिल आ गया, तो मजबूर है, ये क्या करेगा? ये अच्छा, क्या समझते हैं हरीपुर में कोई एहतजाज होना चाहिए इस मुतालिक? एहतजाज करने का फ़ायदा क्या है? नहीं, मुख्तलिफ शहरों में, एबटाबाद में, मीरपुर में, आज़ाद कश्मीर में ये हुआ कि लोगों ने कहा है कि इस महीने जो अगस्त का बिल आएगा बिजली का, वो हम जमा नहीं करवाएंगे। सही। इस तरह होना चाहिए। देखिए, अगर जमा नहीं करवाएंगे तो आपडा वाले आएंगे और मीटर उतार के ले जाएंगे। तो इसका भी कोई लाया अमल तय करेंगे ना जो लोग एहतजाज इसका लाया अमल एक ही है कि हुकूमत संजीदा हो जाए। वो तो गवर्नमेंट से, केयर टेकर गवर्नमेंट से उनको चाहिए कि वो संजीदा हो जाए। ठीक है। आवाम को रिलीफ दे। वो आए कि इसलिए उन्होंने तो इलेक्शन कराने, लेकिन साथ साथ दूसरे अमूर उनको तो अल्लाह पाक ने पूछने ना। सही। तो अगर कोई इस तरह की तहरीक शुरू होती है हरीपुर में, तो आप साथ देंगे, एहतजाज करेंगे? देखिए, मैं पुरअमन एहतजाज के हक़ में हूँ कि पुरअमन एहतजाज हो, तो क्यों नहीं। लेकिन अगर हम लोग अपना ही नुकसान करें, नहीं, फ़र्ज़ जब एहतजाज होते हैं, कुछ शरपसंद लोग होते हैं जो पुरअमन एहतजाज, पुरअमन एहतजाज तो हक़ है, हर शहरी का हक़ है, करना चाहिए। ठीक है। और गवर्नमेंट को रिकॉर्ड पेशी, और जो ऊपर लोग बैठे हुए हैं, जिनके दस से कुदरत में चीज़ें अल्लाह पाक ने कुदरत दी हुई है, उनको चाहिए कि इन चीज़ों पे कंट्रोल रखें। ठीक। तो अगर हम मिसाल देते हैं तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने 2.5 साल गवर्नमेंट की है, तो जब वो बैठे तो उनके ख़जाने में 1 रुपया नहीं था। लेकिन 2.5 साल की गवर्नमेंट में जब उनके दौर ऐसा आया कि उनके ज़कात देने वाले तो थे लेकिन लेने वाला कोई नहीं था, और 3 बरस में उनकी गवर्नमेंट थी। मकान बेचता नहीं सर। अच्छा, बिजली का बिल कितना आया पिछले महीने? इस दफ़ा तो बिजली का बिल आया, पिछले महीने तो कम आया, इस दफ़ा तो 9,000 रुपया। 9,000 रुपया? 9,000 रुपया। और हमारे बल्ब के दौर चलते हैं जनाब अली, इतनी ज़्यादा बिल आई है जिसका अंदाज़ा कोई समझ नहीं आ रहा। अच्छा, कितने 3500 तो कितने 9,000 रुपया साहब ला लो। ये पकवान वगैरह तुसी बेच के कितने बच्चे ने गुजारा करते हैं? दिहाड़ी 500-700 रुपया जनाब, यानी 15,000 रुपये महीने का, जिस पिछले 9,000 रुपये बिल आ गया। 15,000 रुपया कमाने तो 9,000 रुपया बिल आ गया, फिर उस तो बाद तुम आप साहब ला लो बच्चे ने के। अच्छा, क्या समझते हो कोई एहतजाज वगैरह होना चाहिए इस मुतालिक रिपोर्ट या नहीं? मतलब आवाम ने चाहिए, मतलब हर चीज़ सोचा, मतलब गवर्नमेंट ने चाहिए। देखो कितनी इतनी महंगाई को जुल्म है, गरीब बंदा तो खाने पीने की चीज़ सारियाँ महंगी हो गई है, गरीब बंदा क्या कर सकता? आवाम का काम, मतलब गवर्नमेंट का काम है ना जी। आवाम ने मतलब सहूलत देने वास्ते मतलब कोई चीज़ का ख्याल करो, सस्ती करो, वो ज़्यादा महंगी करी जा रही। अच्छा, अगर आवाम निकल दिए कोई एहतजाज होता है तो उसी साथ दे सो या उन्हें तो संजी होना से अपने मतलब बच्चों वास्ते तो दसा हर जरूरी। सही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी? ठीक है, खैरियत से? अच्छा, कितनी आमदन होती है जी आपकी ये रेडी लगा के तकरीबन अंदाज़न? बस जी 500-600 रुपया हो जाते हैं। 500-600 यानी 15-16 हज़ार रुपया महीने का। तो बिजली का बिल कितना आया पिछली दफ़ा? बिजली का बिल आया 30,000 रुपये। 30,000 रुपये बिजली का बिल। जी नाज़रीन, इनकी आमदन 15 से 16,000 रुपये और बिजली का बिल आया है 30,000 रुपये। अब आप मुझे बताइए कि ये किस तरीके से अदा करेंगे?